மாணவர் பத்திரிகையாளர் அசீஸ் பரணி அவர்கள் இப்போது உரையாற்றுவார்கள். Respected SM Mushrif Sahab, respected Radha Khan ji, Ghulam Muhammad Sahab, distinguished speaker sitting on dais and guests, Assalamu alaikum. I am working in Urdu language, so I will speak in Urdu but few sentences in beginning in English. I salute to this beautiful land because this land gives us APJ Abdul Kalam, missile man who honored our country with atomic power. I have some emotional relation with this land because the girl who was working with me, he helped me a lot in this regard, which outcome is my book RSS की साजिश related to this 26/11 and हेमंत करकरे साहब. मैं मुबारकबाद पेश करता हूं इस ऑर्गेनाइजेशन को, दारुल इस्लाम ट्रस्ट, जिसने शहीद आजम, जिसने शहीद हिंद हेमंत करकरे को एक नई शनाख्त के साथ हम तमाम हिंदुस्तानियों के सामने पेश किया. मैं मुबारकबाद पेश करता हूं श्री राधाकांत यादव जी को, जिन्हें हेमंत करकरे जी के नाम से शुरू किए जाने वाला अवार्ड सबसे पहले मिला. मैं आप सबसे ये दरख्वास्त करूंगा कि मैं आपकी ज़बान बेशक न समझता हूं, लेकिन आपकी बॉडी लैंग्वेज जरूर समझ सकता हूं. लिहाजा मुझे ये उम्मीद है कि आपके बॉडी लैंग्वेज से जरूर मुझे ये अंदाजा होगा कि जो कुछ भी मैं कह रहा हूं क्या आप तक पहुंच रहा है या नहीं. इस वक्त हमारे मुल्क के वजीर दाखिला टी चिदम्बरम का ताल्लुक इसी रियासत से है. मैं अपने उन सहाफ़ी दोस्तों से, जर्नलिस्ट फ्रेंड्स से जो यहाँ बैठे हैं, ये दरख्वास्त करूंगा कि करकरे जी के नाम से शुरू होने वाले इस अवार्ड को जो आज श्री राधाकांत जी को समर्पित किया गया है, उसकी खबर और जो कुछ यहाँ कहा जा रहा है, मेरे बाद SM मुशर्रफ साहब तकरीर फरमाएंगे. मैंने उनकी किताब हु किल्ड करकरे को कुछ हद तक देखा है. उसमें कही गई बातें हुकूमत हिंद से ताल्लुक रखती हैं. अगर मीडिया के साथी उन बातों को हमारे मुल्क के वजीर दाखिला तक पहुंचाएंगे तो शायद मकसद. जानता हूं कि इस हॉल में जितने लोग बैठे हैं उसमें तकरीबन 90% मुसलमान हैं, इस्लाम से ताल्लुक रखते हैं, और 10% से भी कम दूसरे तबके से ताल्लुक रखते हैं. मगर मैं यहाँ राधाकांत जी का नाम लेना चाहूंगा, शहीद हेमंत करकरे का नाम रहना चाहूंगा, सतीश वर्मा जी जिन्होंने इशरत जहां के एनकाउंटर की सच्चाई को सामने रखा कि वो नरेंद्र मोदी को कत्ल करने का इरादा नहीं रखती थी बल्कि उसका कत्ल एक साजिश के तहत किया. ये सब वो हिंदू हजरात हैं जिनके चेहरों को सामने रखकर 1947 में हमने ये फैसला किया था कि हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है, हम इसी में रहेंगे. पाकिस्तान में रहना हमने गवारा नहीं किया था. 1901 में जन्म हुआ हिंदू महासभा का. उसके खतरनाक मंसूबों को आजादी के फौरन बाद हमने महात्मा गांधी के कत्ल की शक्ल में देख लिया था. मुल्क आजाद हुआ 15 अगस्त 1947 को और 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी का कत्ल इसी जहनियत के नाथूराम गॉडसे ने किया. उसको बेनकाब करने का कारनामा अंजाम दिया बिहार के एक नौजवान ने, वरना जिस तरह महात्मा गांधी का कत्ल किया गया था ये शक भी मुसलमानों पर जाता. और आज एक PIL दाखिल करके राधाकांत जी ने जिस सच्चाई को सामने लाने की कोशिश की है, उनका ताल्लुक भी बिहार से है. मैं सरजमीने बिहार को सलाम करता हूं. तक़सीम वतन के बाद हिंदुस्तान का मुसलमान ये इल्जाम अपने दामन पर बर्दाश्त करता रहा कि गोया इस मुल्क के 2 टुकड़े करने में उसका रोल है, जबकि ये सरासर झूठ है.
ہندوستان کا مسلمان یا ہندو اس ملک کو تقسیم کرنا نہیں چاہتا تھا، بلکہ وہ ذہنیت جو اس وقت سردار پٹیل کی شکل میں موجود تھی اور آج نریندر مودی کی شکل میں موجود ہے، اس ملک کو اس وقت بھی انہوں نے دو ٹکڑوں میں بانٹا۔ 6 دسمبر 1992 بابری مسجد کی شہادت بھی ہمارے سامنے ہے۔ آج میں 27 فروری کو اس وقت یہاں آپ سے خطاب کر رہا ہوں، یہ وہ دن ہے جب سابرمتی ایکسپریس سانحہ گجرات میں عمل میں آیا، اس کے بعد 2000 سے زیادہ مسلمانوں کو قتل کر دیا۔ کوئی بھی نفرت، کوئی بھی ناراضگی ہندو مذہب سے نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو شہید ہیمنت کرکرے کے نام پر شروع کیا جانے والا ایوارڈ دارالاسلام ٹرسٹ یعنی ایک مسلمانوں کی آرگنائزیشن کی طرف سے نہیں دیا جاتا۔ ہم شہید وطن ہیمنت کرکرے کی عظمت کو سلام کرتے ہیں، اس کے باوجود ہمیں مسلمان ہونے پر فخر ہے۔ ہم انصاف پسندوں، ہم شری کانت پروہت، کیپٹن اپادھیائے، سادھوی پرگیا سنگھ کو ہندوؤں کی طرح نہیں دیکھ رہے ہیں۔ ہم اس طرح نہیں دیکھ رہے ہیں کہ ان کا ہندو مذہب سے تعلق ہے۔ میں نے اس چارج شیٹ کو پڑھا ہے جسے مالیگاؤں بم بلاسٹ کے تعلق سے ہیمنت کرکرے نے سامنے رکھا تھا۔ ہم انہیں دیش کے دشمنوں کی شکل میں دیکھ رہے ہیں۔ دیش کا دشمن چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، وہ ہمارا دشمن ہے۔ ہم اسے دشمن کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ ہم نے ویر عبدالحمید کو پاکستان سے لڑتے ہوئے جب جان دیتے ہوئے دیکھا تو ہمارا سر فخر سے اونچا ہو گیا، اس لیے کہ ہم جنہیں فوج میں داخل کرتے ہیں، سرحدوں کی حفاظت کے لیے داخل کرتے ہیں، پروہت اور اپادھیائے جیسوں کو اپنے ہی جیسوں کا خون بہانے کا کارنامہ جنہوں نے انجام دیا ہے، وہ سوچیں کیا فرق ہے پروہت، اپادھیائے اور ویر عبدالحمید میں۔ یہ ہندو فرقہ پرست طاقتیں مجھے مجبوراً ہندو لفظ کہہ کر پکارنا پڑ رہا ہے، اس لیے کہ گزشتہ 20-25 برسوں میں ہم لگاتار دہشت گردی سے اسلام اور مسلمانوں کو جوڑنے کی سازش کو دیکھتے رہے ہیں، جس کا ذکر میں نے 1901 میں جنم لینے والی ہندو مہاسبھا کی شکل میں کیا۔ میں یہ کہنا چاہوں گا اپنے تمل مسلم بھائیوں سے کہ آج وہ وقت ہے کہ ہمیں اسی طرح جس طرح تقسیم وطن کے بعد مولانا ابوالکلام آزاد نے پورے ہندوستان میں یہ واضح کرنے کی کوشش کی تھی کہ ہم ایک سیکولر ملک میں رہنا چاہتے ہیں، رادھا کانت جی جیسے لوگوں کا نام سامنے رکھ کر، ہیمنت کرکرے جی کا نام سامنے رکھ کر پورے ہندوستان کو یہ باور کرائیں کہ ہمارا مذہبی منافرت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم سرزمین ہند کو دنیا کے کسی بھی ملک سے زیادہ عظیم سمجھتے ہیں، پیار کرتے ہیں۔ جن لوگوں سے ہمیں نفرت ہے دراصل وہ ہندوستان کے دشمن ہیں۔ ان کے چہروں کو پہچانے، انہی چہروں کو دکھا رہے تھے ہیمنت کرکرے جن کے نام کے ایوارڈ کو آج جاری کیا ہے یہاں دارالاسلام۔ افسوس ہے اس بات کا کہ میں تمل میں آپ کو خطاب نہیں کر رہا ہوں تاکہ سیدھے میں اپنی بات آپ تک پہنچا سکتا ہوں، مگر میں شکر گزار ہوں عمر شریف صاحب کا کہ میرے جذبات کی وہ ترجمانی کر رہے ہیں۔ بہت حد تک میری بات آپ تک پہنچ رہی ہے۔ میں نے کچھ واقعات کا ذکر اس لیے کیا، میں نے بین الاقوامی سازش کا ذکر اس لیے کیا کہ اپنی کتاب ہو کلڈ کرکرے میں ایس ایم مشرف صاحب نے اور اپنی کتاب RSS کی سازش میں، اس کے پہلے میں نے اپنے مضامین کی 100ویں قسط کی شکل میں شہید وطن ہیمنت کرکرے کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ایک کتابچہ شائع کیا تھا۔ اس کے اندر میں نے واضح کیا تھا کہ اسرائیل کے کیا رشتے ہیں اس ہندو فرقہ پرست تنظیم سے جس کا نام ابھینو بھارت بھی ہے، جس کو RSS بھی کہتے ہیں۔ جب تک ہم اس بین الاقوامی سازش کو نہیں سمجھیں گے پوری سچائی سامنے نہیں۔ 26/11 گجرات فساد،
ان تینوں کا آپس میں کوئی تعلق ہے، اور جب اس تعلق کو جاننے کی آپ کوشش کریں گے تو یہ اسی طرح ہے جس طرح شیر کا شکار کرنے کے لیے بکری کو چارے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ پوری دنیا میں اسلام کو بدنام کرنا مقصد تھا بین الاقوامی سازش کرنے والوں کا، جس کی شروعات کی تھی جارج واکر بش نے 9/11 کو، جب 3000 سے زیادہ لوگ ورلڈ ٹریڈ ٹاور کے حملے میں ختم ہوئے تھے۔ وہ سبھی کرسچن تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جو یہودی اس عمارت میں کام کرتے تھے اس دن وہ چھٹی پر تھے۔ اگر یہ سازش نہیں تھی، اگر یہودیوں کو اس بات کا علم، تو یہودیوں کو اس بات کا علم کیسے ہوا کہ آج اس عمارت پر حملہ ہو سکتا ہے؟ وہ کیوں وہاں اس دن ڈیوٹی پر نہیں پہنچے؟ حال میں ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے کہ ان 63 ملزمین کو رہا کر دیا جائے جن کو سابرمتی ایکسپریس کے سانحے کے تعلق سے گرفتار کیا گیا تھا، گویا وہ بے قصور ہیں۔ میں پھر کہنا چاہوں گا، میں نے 9/11 کی مثال کے ساتھ گجرات سانحے کو جوڑ کر سامنے رکھنے کی کوشش یہی کی کہ مجھے دکھ ہے ان 59 کار سیوکوں کا جو سابرمتی ایکسپریس میں مارے گئے۔ مجھے افسوس ہے ان 3000 کرسچنز کا جو ورلڈ ٹریڈ ٹاور کے حملے میں مارے گئے، مگر جس طرح نیٹ پر تمام سچائیاں بکھری ہوئی ہیں ان سے یہ واضح ہوتا ہے کہ القاعدہ اور بن لادن کو مجرم ٹھہرا کر افغانستان اور عراق کو تباہ کرنے کی سازش تھی جارج واکر بش کی۔ کہیں نریندر مودی نے اپنے آقا جارج واکر بش سے تربیت حاصل کر کے سابرمتی ایکسپریس سانحے کے بعد گجرات میں مسلمانوں کی نسل کشی تو نہیں کی؟ ان سچائیوں کا پتہ لگایا جانا چاہیے۔ ہندوستان میں CBI کی انویسٹیگیشنز کی سچائیوں کو سامنے رکھنے کے لیے ایک مثال اروشی مرڈر کیس کی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ایک چھوٹے سے فلیٹ میں جس میں صرف 3 کمرے ہیں، 4 لوگ اس کے اندر رہتے ہیں، 2 کا قتل ہو جاتا ہے، 2 زندہ بچ جاتے ہیں۔ 2.5 سال کے اندر ہماری CBI، اتر پردیش پولیس، دلی پولیس اس سچائی کا پتہ لگانے میں پوری طرح ناکام ہے کہ قاتل کون ہے، مگر 26/11 ہندوستان کی تاریخ میں سب سے بڑا دہشت گردانہ حملہ 24 گھنٹے سے پہلے ہماری وہی CBI اور انٹیلیجنس ایجنسیز یہ بتانے میں کامیاب ہیں کہ محض 10 مجرم تھے جو پاکستان سے آئے تھے۔ اس کے علاوہ 11ویں کا ذکر کرنے والے کو اسی وقت دیش دروہی قرار دے دیا جاتا ہے۔ کیا اس سمت میں سوچنے کی ضرورت نہیں؟ ٹاور پر حملے میں موساد کا کیا رشتہ ہے، یہ سچائیاں سمجھنا آج بہت مشکل نہیں ہے۔ ہندوستان کا 9/11 قرار دیے جانے والے 26/11 کا ناریمن ہاؤس سے کیا رشتہ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ انیتا ادیا جو پہلی گواہ تھی جس نے بدھوارا پورٹ پر ان کو کشتیوں سے اترتے ہوئے دیکھا تھا، جو شناخت کر سکتی تھی ان دہشت گردوں کا، اس نے نہیں پہچانا اجمل عامر قصاب کو۔ یہ لکھا ہے، میں نے بھی اپنی کتاب میں یہ لکھا ہے، ایسے مشرف صاحب نے بھی اپنی کتاب ہو کلڈ کرکرے میں اس سچائی کو چھپانے کی کوشش کیوں کی جا رہی ہے۔ وہ سیمول سنڈرا لیڈی جو ان ناریمن ہاؤس میں ان ربیوں کی خدمت کے لیے رہتی تھی، یعنی شاہد ہے ان دہشت گردوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کی جنہوں نے دہشت گردانہ حملہ کیا تھا۔ اسرائیل میں جا کر بس گئی بغیر پاسپورٹ ویزا کے، اس کو کیوں وہاں رہنے دیا گیا؟ کیوں ہندوستان واپس لانے کی کوشش نہیں کی گئی؟ انویسٹیگیٹو ایجنسیز کا ذکر کرتے ہوئے ویسے مشرف صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ اس کو ورک آؤٹ کرنے کے لیے کہ 26/11 کی سچائی کیا ہے، CBI نے اور FBI نے مشترکہ کوشش کی۔ یہ جرم ہوا تھا ہمارے ملک میں، FBI کا ایجنٹ ڈیوڈ کولمن ہیڈلی خود اس میں شامل تھا۔ اسے کیا اختیار ہے وہ ان سچائیوں کو سامنے رکھنے کا کام کرے گی یا انہیں پاکستان کا بچاؤ کرنے کی ضرورت ہے، نہ کسی مسلمان کا اگر وہ دہشت گرد ہے، مگر میں ایک خوفناک سازش کو دیکھ رہا ہوں۔
अगर हम असल मुजरिमों को नहीं पकड़ते हैं और उनकी जगह हम उनको मुजरिम बनाकर पेश कर देते हैं जिनका उस जुर्म से कोई ताल्लुक नहीं, तो ये साजिश सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ नहीं है, ये साजिश हिंदुस्तान के खिलाफ है। इस मुल्क को अंग्रेजों की गुलामी से निजात हमने दिलाई थी, पहली सफों में हम खड़े थे। मौलाना अबुल कलाम आजाद का अल हिलाल अल बलाग देखें, मौलाना हसरत मोहानी देखें, मौलाना मोहम्मद अली जौहर देखें, ये लोग तो गुलामी के परवानों पर दस्तखत कर रहे थे, जो आज अपने आप को सबसे बड़ा देशभक्त कहते हैं। हिंदुस्तान हमारा मुल्क है, हम इसे बचाना चाहते हैं। आरएसएस पर बहुत तनकीद की है मैंने, आरएसएस को बहुत बुरा कहा है मैंने, शायद मैं आगे भी कहता रहूंगा, मगर आरएसएस का एक शख्स ऐसा भी है जिसे सलाम करने को जी चाहता है। मैं नाम लेना चाहूंगा स्वामी असीमानंद का, जिसने आरएसएस कैंप में रहने के बावजूद भी हक की तरफ आने का फैसला किया। मैं यहाँ कलीम हैदराबादी का उस नौजवान का जिक्र जरूर करना चाहूंगा जो बहुत कम पढ़ा लिखा था। उसने साबित किया कि एक मुसलमान अगर कम पढ़ा लिखा भी हो तो जो 40 बरस से आरएसएस के खेमे में रहकर मुसलमानों के नफरत की तरगीब पा रहा था, मुसलमानों से नफरत का बीज बो रहा था, मुसलमानों को मुरीद इल्जाम ठहराने के लिए बम धमाके कर रहा था, 40 बरस तक उसे यही तालीम दी जाती रही। हमारे एक नौजवान ने 40 से भी कम दिन में आरएसएस पर यह साबित कर दिया, हमारी संगत में आने तो दो, हम तुम्हारे मुजरिमों को बदल डालेंगे, उनके दिलों में भी ईमान की जोत जगा देंगे। आखिर में दारुल इस्लाम ट्रस्ट को मुबारकबाद पेश करते हुए चंद जुमले ये कहकर इजाजत चाहूंगा कि दुनिया का वो सबसे ताकतवर शख्स जिसे हम कैशियस किले के नाम से जानते थे, जिसने ये कहा था कि मुझे मेरे खुदा ने मेरे हाथों में इतनी ताकत दी है कि शेर के जबड़ों को तोड़ सकता हूं, उसने भी इस्लाम की ताकत के सामने सर झुकाने का फैसला किया और मोहम्मद अली किले के नाम से जाना गया। मगरबी तर्ज पे चलने वाला वो नौजवान जो जिंदगी भर नाचता रहा, नचाता रहा, माइकल जैक्सन के नाम से जिंदा रहा, मगर जब दुनिया से जाने का वक्त आया तो उसे भी इस्लाम याद आया। सुनीता विलियम हिंदुस्तान की जमीन पर पैदा होने वाली आसमान की बुलंदियों से जब वापस लौट रही थी तो उसे सिर्फ अजान की आवाजें सुनाई दे रही थी, खानाए काबा दिखाई दे रहा था। ये इस्लाम की अजमत है जो दुनिया की सबसे बड़ी ताकत। जॉर्ज वाकर बुश ने जब सद्दाम हुसैन का सर कलम करने का फैसला किया तो सारी दुनिया के कैमरे मुंतजिर थे वो चेहरा देखने के लिए जिसकी आंखों में रहम की भीख हो, जिसके कदम लरज रहे हो, जिसकी जबान लड़खड़ा रही हो। उसके हाथ में कुरान था, उसके दिल में ईमान था। उसने कहा सर कटा सकता हूं, सर झुका नहीं सकता। और इराक की जमीन पर और इराक की जमीन पर वही शख्स जहां अंबिया कराम ने सबसे ज्यादा तादाद में जन्म लिया है, जिसका जिक्र कुरान करीम में है, कदम रखा कि उस जमीन पर हुकूमत करना चाहता था तो एक सहाफी के जूते ने उसे उसकी औकात बताई कि तुम हमारे मुल्क पर हुक्मरानी करने का ख्वाब देखते हो, यहाँ का ताज तुम्हारे हिस्से में नहीं आएगा, हमारा जूता होगा, तुम्हारा सर होगा। ये फैसला है। शुक्रिया, खुदा தலித் நீலப்புலிகள் இயக்கத்தினுடைய தலைவர் தோழர் இளங்கோவன் அவர்கள் ஒரு 5 நிமிடம் உரையாற்றுவார். அன்பானவர்களே, உங்கள் அனைவருக்கும் என்னுடைய முதற்கண் நன்றியை தெரிவித்துக் கொள்கிறேன். எங்களுடைய இயக்கம் 40 ஆண்டு காலமாக அம்பேத்கர் கொள்கைகளையும் பெரியார் கொள்கைகளையும் இஸ்லாமிய மார்க்கத்தையும் தலித் மக்களிடையே எடுத்து சென்று கொண்டிருக்கிறது. இதுதான் எங்களுடைய இயக்கத்தின் கொள்கை. இந்தியாவில் பல்வேறு பாம் பிளாஸ்ட் நடந்திருக்கிறது. அதற்கு அனைத்துக்கும்
இந்து RSS இயக்கமும் அதை வழிநடத்துகின்ற ஐபியும் தான் காரணம். இதை கண்டுபிடித்தவர் தான் ஹேமந்த் கர்கரே அவர்கள். இந்த விஷயம் நாட்டிற்கு தெரிய வந்தவுடன் ஐபி சேர்ந்தவர்கள் கர்கரையை கொலை செய்து விட்டார்கள். அந்த கொலையை மீண்டும் மறு ஆய்வு செய்ய வேண்டும் என்று 72 வயதிலும் நீதிமன்றத்துக்கு எடுத்து சென்றிருக்கின்ற பீகார் முன்னாள் சட்டமன்ற உறுப்பினர் ஐயா ராதாகாந்தி அவர்களை எங்கள் இயக்கத்தின் சார்பாக பாராட்டுகிறோம். அது மட்டுமல்லாமல் அவருக்கு ஒரு விருதை வழங்க ஏற்பாடு செய்த தாருல் இஸ்லாம் ஃபவுண்டேஷன் ட்ரஸ்டுக்கும் எங்கள் இயக்கத்தின் சார்பாக பாராட்டை தெரிவித்துக் கொள்கிறேன். நன்றி, வணக்கம். ஐபிஐ மாத்திரமல்லாமல் இந்தியாவையே தலைகீழாக புரட்டக்கூடிய ஒரு அற்புதமான நூலை, வரலாற்று ஆவணத்தை நாட்டுக்கு வழங்கி இந்திய நாட்டிலே வாழுகின்ற முஸ்லிம்களுக்கும் இதர அனைத்து சமுதாய மக்களுக்கும் ஒரு ஊன்றுகோலாகவும் நாட்டினுடைய எதிர்காலத்தை புரட்டி போடுகின்ற ஒரு நம்புகோலாகவும் திகழ்கின்ற அற்புதமான ஒரு நூலை வழங்கிய ஊக்கில்டு கர்கரே என்கிற நூலை வழங்கிய மகாராஷ்டிரா மாநிலத்தினுடைய காவல்துறை முன்னாள் ஐஜி அருமைக்கும் பெருமைக்கும் உரிய SM முஷரீப் சாஹிப் அவர்கள் இப்போது உரையாற்றுவார். Radhakant Ji Yadav, the editor of Rashtriya Sahara Aziz Barni Ji, Mr. Ghulam Mohammed, Mr. Nijamuddin, Mr. Nasir, the president of this function, Umar Sharif,